बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं सैयद तनसीर ज़ैदी और मैं हूं अरूबा खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अहम अदालती कार्रवाई से। नाज़रीन, लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर नोटिफिकेशन जारी करने का हुक्म दे दिया है। अदालत की जानिब से रिमार्क्स दिए गए कि इलेक्शन कमीशन 5 मखसूस नशिस्तों पर नोटिफिकेशन जारी करे। लाहौर हाई कोर्ट का पंजाब असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर नोटिफिकेशन जारी करने का हुक्म। अदालत ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन 5 मखसूस नशिस्तों पर नोटिफिकेशन जारी करे। इस पर बात करेंगे नुमाइंदा 92 न्यूज़ शकील सईद से। शकील, बताएगा अदालत की जानिब से मजीद क्या रिमार्क्स दिए गए हैं? जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट ने 5 मखसूस नशिस्तों के हवाले से पीटीआई की दरखास्त को मंजूर करते हुए इलेक्शन कमीशन को नोटिफिकेशन जारी करने का हुक्म दे दिया है। अदालत का कहना है कि इलेक्शन कमीशन 5 मखसूस नशिस्तों का जो है वो नोटिफिकेशन जारी करे। अदालत के रूबरू ये दरखास्त पीटीआई की जानिब से दायर की गई थी। उनके वकील अली जफर ने अपने दलाइल मुकम्मल किए थे, जबकि इलेक्शन कमीशन के वकील बैरिस्टर हारिस अजमत ने जो है वो दलाइल दिए थे। अली जफर एडवोकेट का कहना था कि इलेक्शन लॉ के तहत खाली मखसूस नशिस्तों पर पीटीआई की खवातीन ही मुंतखब हो सकती हैं। इन सीटों पर पीटीआई की खवातीन की तैनाती नहीं की जा रही। अदालती कार्रवाई का हवाला आप हमें बता रहे थे शकील सईद, आपका बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, अवाम को बिजली का बड़ा झटका लगने लगा है। बिजली की कीमत में 7 रुपए 90 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी गई है। बिजली की कीमतों में इजाफा मई की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया है। सार्फिन पर 113 अरब रुपए से जायद का माली बोझ पड़ेगा। तो आपको बता रहे हैं, महंगाई में पिसी अवाम पर बिजली का एक और झटका लगने वाला है। बिजली की कीमत में 7 रुपए 90 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी गई है। बिजली की कीमतों में इजाफा मई की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया है। सार्फिन पर 113 अरब रुपए से जायद का माली बोझ पड़ेगा। अवाम को बिजली का बड़ा झटका अनकरीब मिलने वाला है। तो उधर इंटरबैंक में डॉलर 98 पैसे सस्ता हुआ है। इंटरबैंक में डॉलर 206 रुपए 50 पैसे का हो गया। इसके अलावा पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में भी कारोबार का मुस्बत आगाज हुआ। 100 इंडेक्स में 600 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। इस हवाले से आपको बताएं कि इंटरबैंक में डॉलर 98 पैसे सस्ता हुआ है। इंटरबैंक में डॉलर 206 रुपए 50 पैसे का हो गया, जबकि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का मुस्बत रुझान देखने में आया है। 100 इंडेक्स में 600 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। और नाज़रीन, IMF पाकिस्तान को नया बजट 10,000 अरब तक ले जाने के बाद पैकेज देगा। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक पैकेज की मंजूरी 1 जुलाई से पेट्रोलियम मसनूआत पर सेल्स टैक्स और लेवी लगाने के बाद होगी। 11% सेल्स टैक्स और 50 रुपए लेवी लगाने के बाद माहदे पर फाइनल दस्तखत होंगे। इसी मुतालिक मजीद बात करेंगे इकराम होती। इससे इकराम होती बताएगा, IMF की जानिब से पाकिस्तान के लिए नई शराइत रखी जा रही है। जी बिल्कुल, और ये शराइत इस तरह रखी जा रही हैं कि बजट जब पहले दिन 1 जुलाई को लागू हो तो जो शराइत IMF ने बताई है सारी उसके साथ लागू हो। IMF एतबार नहीं कर रहा कि पाकिस्तान बाद में शराइत लगा देगा। पैकेज का ऐलान IMF का सारी शराइत को देख कर के वो लागू हो रही है कि नहीं, उसके बाद ऐलान करेगा। और ये नई बात जो सामने आई है, ये झुटला रही है उस बात को जो कि पिछले गुज़िश्ता हफ्ते वजीर खजाना ने मिफ्ता इस्माइल ने कहा था कि 1-2 दिन में पैकेज मिल रहा है। अब पैकेज ना मिलने की बड़ी वजह जो है वो यही है कि जो बजट में जो नोटिफिकेशन आएंगे उनका फाइनेंस बिल से मुआवजा किया जाएगा कि फाइनेंस बिल जो तरमीम किया जा रहा है उस फाइनेंस बिल के मुताबिक ये है कि नहीं। फाइनेंस बिल 3 दफा बदला गया है। ये पाकिस्तान की तारीख में पहला बजट है जिसका फाइनेंस बिल 3 दफा बदला गया है। और ये इसलिए बदला गया है कि जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं, इसके अलावा जो टैक्स है, उस दोनों की जो शफाफियत है वो सामने आ जाए कि पाकिस्तान क्या लागू कर रहा है पेट्रोलियम के सिलसिले में और कितना टैक्स लगा रहा है। और IMF ने ये भी डिमांड किया है कि 9,500 अरब रुपए का बजट नहीं चलेगा, इसको कम से कम 10,000 बजट का बनाएं और जो महसूलात है FBR की वो भी बढ़ाएं और पेट्रोलियम से जो पैसे आ रहे हैं वो भी बढ़ाएं, तब आपका माली साल कामयाब होगा, वरना नहीं होगा और बजट उसके बगैर पैकेज भी नहीं मिलेगा। जी सही, इकराम होती तफसीलान अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। और माहिर मईशत मुज़म्मिल असलम ने कहा है कि टैक्स लगने से सरमाकारी में कमी होगी। हुकूमत ने पैदावार पर टैक्स लगाया है। टैक्स से नौकरी पेशा अफराद शदीद परेशान है। वो प्रोग्राम सुबह सवेरे पाकिस्तान में गुफ्तगू कर रहे थे। कारखाना ये करेगा कि वो जो चीजें बनाता है उसकी कीमतें बढ़ा देगा। ठीक है, जब वो उसकी कीमतें बढ़ाएगा तो हो सकता है कि एक आम आदमी जो है उसकी
اس قوت خرید سے باہر ہو جائے تو وہ اس کا کم استعمال کرے گا. جب وہ کم استعمال کرے گا تو پھر وہ جو ہے کارخانہ پروڈکشن کم کرے گا، بے روزگاری پھیل جائے گی. ایک جگہ تنخواہ آپ کو مل رہی ہے، دونوں جگہ تنخواہ برابر مل رہی ہے، لیکن ایک جگہ ٹیکس زیادہ کٹے گا اور ایک جگہ ٹیکس کم کٹے گا، تو آپ وہاں چلی جائیں گی نا جہاں ٹیکس کم کٹے گا. انہوں نے جو ہے ان ون ورڈ میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے امیر پہ نہیں پیداوار پہ ٹیکس لگا. اس کے علاوہ خیبر پختونخوا اسمبلی کے حلقہ پی کے ساتھ سوات کے ضمن انتخاب میں پاکستان تحریک انصاف نے ANP سے نشست چھین لی. چچا اپنے مرحوم بھتیجے کی جیتی ہوئی نشست نہ بچا سکے. PTI کے فضل مولا 17,385 ووٹ لے کر جیت گئے. سوات سے عبید فضل کی رپورٹ. سوات میں صوبائی اسمبلی کے حلقہ PK7 کے ضمن انتخاب میں پاکستان تحریک انصاف نے اپوزیشن اتحاد کو چاروں شانے چت کر دیا. ضمن انتخاب کے غیر سرکاری نتائج کے مطابق PTI کے امیدوار فضل مولا نے 17,395 ووٹ لے کر صوبائی اسمبلی کی نشست ANP سے چھین لی. پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، JUI اور جماعت اسلامی کے حمایت یافتہ امیدوار ANP کے حسین احمد عرف خان نواب 14,604 ووٹ لے سکے. عوامی نیشنل پارٹی نے ضمنی انتخاب کے نتائج کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا. ANP کے کارکنوں نے ریٹرننگ آفیسر کے دفتر کا گھیراؤ بھی کیا. ANP کارکنوں کا موقف تھا کہ کچھ پولنگ سٹیشنز پر انہیں فارم 45 نہیں دیا گیا. PK7 کی نشست جیتنے پر PTI کارکنوں نے جشن منایا. وزیر اعلیٰ محمود خان نے فضل مولا کی کامیابی پر مبارکباد دی. عبید فضل، 92 نیوز، سوات. اور پنجاب میں ضمنی الیکشن، لیگی امیدواروں نے قیادت سے مریم نواز کو انتخابی مہم چلانے کی درخواست کر دی. ذرائع کے مطابق نون لیگ نے امیدواروں کی درخواست پر مریم نواز کے جلسوں کے لیے شیڈول کی تیاری شروع کر دی ہے. اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ پنجاب میں ضمنی الیکشن، لیگی امیدواروں نے قیادت سے مریم نواز کو انتخابی مہم چلانے کی درخواست کر دی. اس پر بات کریں گے میاں شاہین ندیم سے. جی میاں شاہین ندیم، بتائے گا نون لیگ کی کیا تیاریاں ہیں؟ جی بالکل، ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون نے PTI چیئرمین عمران خان کے ضمنی انتخابات کی کمپین خود چلانے کے بعد حکمت عملی بنانی شروع کر دی ہے. مسلم لیگ نون کی جانب سے مریم نواز کے ورکرز کنونشن سے خطابات کا امکان ہے. مریم نواز مختلف حلقوں میں خطاب کریں گی. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ضمنی انتخابات کے لیے امیدواروں نے بھی نون لیگ کی قیادت سے درخواست کر دی ہے کہ اگر مریم نواز خطاب کریں گی تو نون لیگ کا ورکر چارج ہوگا اور نون لیگ کا ورکر باہر آئے گا. نون لیگ کی قیادت نے مریم نواز کے جلسوں کے لیے شیڈول کی تیاری پر کام شروع کر دیا ہے. جی صحیح، میاں شاہین ندیم اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ. آگے بڑھیں گے. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے ٹائیگر فورس ویب سائٹ لانچ کر دی ہے. نوجوانوں کے نام اپنے ویڈیو پیغام میں ان کا کہنا ہے کہ 30 سال سے ملک کا خون چوسنے والے مجرموں کو اقتدار میں لایا گیا، نیب اور FIA کو تباہ کر دیا گیا. یہ انصاف کا نظام ہی تباہ کریں گے. جس موڑ پر ملک کھڑا ہے وہاں نوجوانوں کی بہت ضرورت ہے. انہوں نے مزید کیا کہا ہے آپ بھی سنیے. ہمارے ملک میں ایک بیرونی مداخلت کے ذریعے، ایک سازش کے ذریعے ایک ایسی حکومت ہمارے اوپر مسلط کی گئی ہے جو پاکستان کے وہ مجرم ہیں جو 30 سالوں سے اس ملک کا خون چوس رہے تھے. یہ جب ماضی میں بھی پاور میں تھے، 30 سال یہ دونوں خاندان پاور میں تھے، تو انہوں نے بڑی جھک کے بیرون ملک کی غلامی کی تھی. یہ پھر اس لیے لائے گئے ہیں کیونکہ ایک باہر کا ایجنڈے کے اوپر یہ چلیں گے. یہ صرف ہمارے اوپر مسلط ہوں گے سب سے پہلے ہمارا سارا انصاف کا نظام تباہ کر کے. آج نیب تباہ کر دی ہے، آج FIA تباہ کر دی ہے. 1100 ارب روپے کی جو چوری کی ہوئی تھی ان لوگوں نے، اس کو NRO انہوں نے خود اپنے آپ کو دلوا دیا. FIA جس میں یہ شریف خاندان کے، شہباز شریف کے بیٹوں کے اور اس کے 16 ارب روپے کے کیسز تھے، 16 ارب روپے کے، وہ انہوں نے اس کو دفن کر دیا. ان کی پوری کوشش ہوگی کہ کسی نہ کسی طرح ہر ماحول ایسا بنائے کہ عدالت سے بھی یہ بچ جائے. یہ کبھی بھی صاف اور شفاف الیکشن نہیں ہونے دیں گے. سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید احمد کہتے ہیں کہ عمران خان کی سیاست عدم اعتماد، تحریک اور سازش سے بڑی ہے. لاہور فیصل آباد کے ضمنی الیکشن میں بہتر انتظامات ہونے چاہیے. اگر دھاندلی ہوتی رہی تو پاکستان میں انارکی پھیلے گی. وہ اسلام آباد کے چہری میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. شیخ رشید نے مزید کیا کہا آپ کو دکھائیں گے. عالمی سازش سے عمران خان کی حکومت کو
عدم اعتماد کا شکار کیا گیا ہے، اس سے عمران خان کی سیاست بڑی ہے، کم نہیں ہوئی۔ لاہور کے اور فیصلہ آباد جو 20 ضمنی الیکشن ہے، اس میں ذمہ داران سے کہوں گا کہ وہ بہتر انتظامات کریں۔ 17 جولائی کو اسی طرح کی غنڈہ گردی اور اسی طرح کی چور بازاری ہوئی اور اسی طرح کی دھاندلی اور بدماشی ہوئی تو اس پاکستان میں انارکی پھیلے گی۔ اس ملک میں اللہ تعالیٰ رحم کرے، پھر اس ملک میں بڑی خرابی پیدا ہوگی۔ 13 رکنی سازشی اتحاد ہے، جس میں سے ایم کیو ایم کو تو کل پتہ لگ جانا چاہیے اور اے این پی کو پتہ لگ گیا ہے۔ اور ادھر کراچی میں پیپلز بس سروس کا افتتاح آج ہوگا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کراچی کی ترقی کے لیے کوشاں ہے۔ کراچی اب ٹرانسپورٹ کے معاملے پر خود کفیل ہوگا۔ یہ بس سروس سٹارٹ میں کراچی اور لاڑکانہ ہے، اس کے بعد جو ہم نے ابھی پلانز کر رہے ہیں، سندھ کے ہر چھوٹے بڑے ضلع میں ہم بس سروس چلائیں گے۔ کرایہ اس کا منیمم 25 روپے اور میکسیمم 50 روپے۔ یہ بسز آپ کی بسز ہیں، یہ آپ کے والدین کے لیے ہیں، آپ کے بہن بھائیوں کے لیے ہیں، آپ کے بچوں کے لیے ہیں، تو اس بس کی حفاظت بھی آپ لوگ کریں تو بہتر ہوگا۔ اور پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی، توڑ پھوڑ اور ڈپٹی اسپیکر پر حملے کا معاملہ۔ ایڈیشنل سیشن جج یاسین محل نے عبوری ضمانتوں پر سماعت کرتے ہوئے تحریک انصاف کے تمام رہنماؤں کی ایک اور مقدمے میں ضمانتیں کنفرم کر دیں۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں کو کہنا تھا حکومت انتقامی کارروائیوں پر اتر آئی ہے۔ لاہور سے تیار کردہ یہ رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی، توڑ پھوڑ اور ڈپٹی اسپیکر پر حملے کا معاملہ۔ ڈاکٹر یاسمین راشد، سبطین خان، میاں اسلام اقبال، میاں محمود الرشید سمیت تحریک انصاف کے دیگر رہنما ضمانت کے لیے لاہور سیشن کورٹ میں پیش ہوئے۔ وکلا کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ اسمبلی میں ہونے والی توڑ پھوڑ میں پی ٹی آئی رہنما ملوث نہیں۔ سیاسی مخالفت میں غیر قانونی طور پر مقدمات درج کیے گئے۔ ایڈیشنل سیشن جج یاسین محل نے عبوری ضمانتوں پر سماعت کرتے ہوئے تحریک انصاف کے تمام رہنماؤں کی ایک اور مقدمے میں ضمانتیں کنفرم کر دیں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے تحریک انصاف کے رہنما بولے، حکومت انتقامی کارروائیوں پر اتر آئی ہے، مقدمات میں ملوث کر کے عدالتوں کے چکر لگوائے جا رہے ہیں تاکہ ضمنی الیکشن کی مہم نہ چلا سکیں۔ الیکشن جو ہے اس کا صاف اور شفاف ہونا بہت اہم ہے، اور ہماری اطلاع کے مطابق ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ مسئلے مسائل ہمارے لیے کھڑے کریں گے۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ ہم اس الیکشن کے لیے ہر طریقے سے تیار ہیں۔ تمام جو لیڈرشپ ہے اور ہمارے کئی کینڈیڈیٹ ہیں، میاں اکرم عثمان ہے، ان کو ضمنیوں کے اندر نامزد کر کے روزانہ عدالتوں کے چکر لگائے جاتے ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی کا مقدمہ تھانہ قلعہ گجر سنگھ میں درج ہے۔ کیمرامین طاہر کھوکھر کے ساتھ شکیل سعید، 92 نیوز، لاہور۔ اور اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی نے کہا ہے کہ آرمی چیف کو سعودی عرب کا سب سے بڑا کنگ عبدالعزیز ایوارڈ ملنا خوش آئند ہے۔ ایوارڈ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ذاتی کاوشوں، محنت کا صلہ ہے۔ آرمی چیف کے فارن پالیسی پر عبور کی وجہ سے پاکستان فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلنے میں کامیاب ہوا۔ آرمی چیف نے مشکل وقت میں یو اے ای، قطر اور سعودی عرب سے تیل کی ادائیگیوں کو ملتوی کروایا۔ ہمارا سپہ سالار، ہمارا فخر، قوم ان کی خدمات کی معترف ہے، ملکی دفاع ہو یا خارجہ محاذ پر۔ اہم چیلنجز، آرمی چیف نے ہمیشہ اہم کردار ادا کیا۔ آرمی چیف نے ہمیشہ ملکی مشکلات کے حل میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا ہے۔ تو چودھری پرویز الہی کی جانب سے اہم بیان سامنے آیا۔ انہوں نے کہا ہمارا سپہ سالار ہمارا فخر ہے، ملکی دفاع ہو یا خارجہ محاذ پر اہم چیلنجز، آرمی چیف نے ہمیشہ اہم کردار ادا کیا۔ آرمی چیف کی فارن پالیسی پر عبور کی وجہ سے پاکستان فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلنے میں کامیاب ہوا۔ نقیب الاشراف حضور غوث اعظم شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید عبدالرحمن گیلانی کی میت اردن سے بغداد پہنچا دی گئی۔ نماز جنازہ عراق کے وقت کے مطابق دن 10 بجے ادا کی جائے گی۔ آپ کی تدفین حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار عالیہ میں والدہ ماجدہ کے قدموں میں کی جائے گی۔
نقیب الاشراف حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ سید عبد الرحمن گیلانی کی میت اردن سے بغداد لائی گئی. آپ کے تابوت کو عراقی پرچم میں لپیٹا گیا تھا. نقیب الاشراف سید عبد الرحمن گیلانی کے جسد خاکی کو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار اقدس کے احاطے میں پہنچایا گیا, جہاں آپ کے آخری دیدار کے لیے عشاق کی بڑی تعداد موجود تھی. اس موقع پر سجارہ نشین سید ہاشم الدین الگیلانی اور شہزادہ غوث الاعظم حضرت شیخ خالد منصور الگیلانی بھی موجود تھے. نقیب الاشراف سید عبد الرحمن کی ولادت 1936 میں بغداد شریف میں ہوئی. آپ رحمت اللہ علیہ کے دادا عراق کے پہلے وزیر اعظم تھے. سید عبد الرحمن رحمت اللہ علیہ کا شمار دنیا بھر کی نامور علمی اور روحانی شخصیات میں ہوتا ہے. آپ اعلیٰ تعلیم یافتہ اور صوفیہ افکار پہ خصوصی دسترس رکھتے تھے. نقیب الاشراف سید عبد الرحمن گیلانی رحمت اللہ علیہ حسنی حسینی سید تھے. آپ 1997 میں نقیب الاشراف کے عظیم منصب پر فائز ہوئے اور تادم حیات اس اعزاز سے مشرف رہے. فائنینشیل اسسٹنس فار میڈیکل اسٹوڈنٹس نے ڈبلن میں فنڈ ریزنگ ایونٹ کا انعقاد کر کے پاکستان میں ضرورت مند میڈیکل اسٹوڈنٹس کے لیے 40,000 یورو سے زائد رقم جمع کر لی. ایونٹ میں بڑی تعداد میں پاکستانی ڈاکٹرز، بزنس کمیونٹی، وکلاء، کمیونٹی ورکرز اور سفیر پاکستان نے شرکت کی. فیصل مرزا کی رپورٹ. آئرلینڈ کے دارالحکومت ڈبلن میں فیمز آئرلینڈ نے فنڈ ریز ایونٹ کا انعقاد کیا، جس میں آئرلینڈ میں رہنے والی پاکستانی کمیونٹی سے ڈاکٹرز، وکلاء، بزنس کمیونٹی، سیاستدانوں، کمیونٹی ورکرز اور پاکستان ایمبیسی سے قائم مقام سفیر شاہد اقبال کے ساتھ ساتھ برطانیہ سے آئی فیمز ٹیم اور ڈاکٹرز نے شرکت کی. پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے کیا گیا. میزبان ڈاکٹر عاطقہ رفیق اور وحید خان نے شرکاء کو خوش آمدید کہا اور فائنانشیل اسسٹنس فار میڈیکل اسٹوڈنٹس کی اغراض و مقاصد اور اب تک اس ادارے کی طرف سے پاکستان میں پروجیکٹ بارے تفصیلات سے آگاہ کیا. فیمز ادارہ عرصہ دراز سے پاکستان میں میڈیکل کے ایسے طلباء و طالبات جو سرکاری کالجز میں زیر تعلیم ہیں اور معاشی حالات کی خرابی کے باعث اپنے اخراجات ادا نہیں کر پاتے، ان کے لیے پورے سال کے اخراجات ادا کرتا ہے اور اس سلسلے کو میڈیسن کی تعلیم پوری ہونے تک جاری رکھا جاتا ہے. اس وقت تک 100 سے زیادہ طلباء و طالبات اس فنڈ سے مستفید ہو چکے ہیں. فیمز فائنینشیل اسسٹنس فار میڈیکل اسٹوڈنٹس کے آرگنائزیشن کے فنڈ ریزنگ ایونٹ میں آئے ہیں، جس میں پاکستانی کمیونٹی نے ایک بڑی تعداد میں شرکت کی ہے اور بڑھ چڑھ کر چیریٹی کے اس کام میں حصہ لیا ہے. وی آر ڈیلائٹڈ کہ جس طرح پاکستانی کمیونٹی جو ہے بہت میڈیکل اور نان میڈیکل، جس میں بزنس مین شامل ہیں، انہوں نے جس طرح اس کو سپورٹ کی ہے. اینڈ وی ہیو ہیڈ اے ہیوج فنڈ ریزنگ دس ایوننگ، اور اس سے اور جو میڈیکل اسٹوڈنٹس ہیں وہ بینیفٹ ہو سکیں گے پاکستان میں. میں سمجھتا ہوں کہ سارے پاکستانی جتنے بھی آئرلینڈ میں رہ رہے ہیں ان کو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے اور سب کو بڑھ چڑھ کے کم از کم ایک جو اسٹوڈنٹ ہے اس کو ضرور سپورٹ کرنا چاہیے. It's a great pleasure to be a part of the FAMS Ireland team. میں سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جو بھی یہاں آئے، انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا، انہوں نے جو ڈونیشنز دی. ہوپس ہو کہ ہم نیکسٹ ایئر اس سے بہتر کر سکیں. Absolutely blown away by the generosity of the people in Dublin. We are so thrilled that so much money was raised tonight. It's been a fantastic event, a great venue, fantastic food, really amazing atmosphere, and we've met so many lovely people. We are absolutely overwhelmed to see the kindness of the people here in Ireland, and we hope to make it an annual event. And we just wish to thank everybody for their support. This was one of the best events that I have been to. First one in Ireland, launch of FAMS, Financial Assistance for Medical Students in Pakistan. We've done fantastic. The sponsorship has been fantastic. We auctioned a T-shirt signed by Cristiano Ronaldo, and it auctioned for more than we could have expected, over £2,000. It's one of the best event which we have, اور FAMS نے آفیشلی یہاں پہ آئرلینڈ میں لانچ کیا ہے، اور وی ہیو اوور 40,000 پلیجز اور اوور 50 اسٹوڈنٹ جن کو لوگوں نے اسپانسر کیا ہے. آج ہم نے فیمز کا فنکشن اٹینڈ کیا اور انتہائی شاندار فنکشن تھا، جس میں لوگوں نے جو ہے بہت زیادہ کنٹریبیوشن کی، اور یہ ہمارا پے بیک مشن ہے ہماری کنٹری کی طرف. It's been amazing to see the community here come together and support this wonderful cause. Well done to the Irish community here for doing such a wonderful job. Today I came for the FAMS event, and it was a great event. It was for the students who are in Pakistan, and we are trying to donate and help them to excel in their career as medical students and then to become doctors, and we are very happy
It was very well organized, very big charity event जो और बहुत ही काबिल तहसीन है कि वो यहाँ पे रह के पाकिस्तान में जितने भी मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए हेल्प करने के लिए हर कदम आगे हैं। आयरलैंड में फेम्स का आगाज पिछले बरस हो गया था और यहाँ से बड़ी तादाद में स्टूडेंट्स को फंडिंग की गई थी, लेकिन इस इवेंट में बाकायदा तौर पर पूरी कम्युनिटी को मदऊ करके इस कार्य खैर को शुरू किया गया है। इस इवेंट को कामयाब करने पर डॉक्टर मोहम्मद तारिक, वहीद खान, डॉक्टर आतिका, मोहम्मद नईम, डॉक्टर मुजम्मल और फेम्स आयरलैंड की टीम को पाकिस्तानी कम्युनिटी की तरफ से खराज तहसीन पेश किया जा रहा है और इस अज़्म का इजहार किया गया है कि इस सिलसिले को जारी रखा जाएगा। पाकिस्तानी कम्युनिटी जो आयरलैंड में बसती है उन्होंने बड़े दिल खोल कर एहतियात दिए हैं और उन्होंने ये भी उम्मीद दिलवाई है कि वो इसी तरह से इस फंड रेजर में जो पाकिस्तान के स्टूडेंट्स हैं उनकी हेल्प करते रहेंगे। फैसल मिर्जा, 92 न्यूज़, डबलिन, आयरलैंड। जर्मनी के शहर डिसलडॉफ में काशर लॉ एसोसिएट्स और सिटी गवर्नमेंट डिसलडॉफ के इश्तराक से कानूनी और मालूमाती नशिस्त का एहतमाम हुआ। इस नशिस्त में वकला समेत मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के अफराद ने शिरकत की। रुहेल बेग रिपोर्ट करेंगे। मकामी होटल में होने वाली इस कानूनी नशिस्त में शुरका को कंपनीज की रजिस्ट्रेशन के तरीक़ाकार, टैक्स, फाइनेंस, कानूनी मदद समेत कई मौज़ूआत पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। लीगल सेशन का एहतमाम ख्वाजा इनामुल हक एडवोकेट की जानिब से किया गया। लीगल सेशन में जर्मनी के सूबा नॉर्थ राइन वेस्टफीलिया के पाकिस्तान के लिए एजाजी काउंसिल मिस्टर माथियास थाइस ने खुसूसी शिरकत की। लीगल सेशन में बताया गया कि आप किस तरह कंपनी स्टार्ट कर सकते हैं, कस्टमर से कैसे रब्ता किया जा सकता है, फंडिंग कैसे की जा सकती है, टैक्स के मामलात, डाटा प्रोटेक्शन समेत कई मामलात पर आगाही भी दी गई। Startup Week, what is arranged by Düsseldorf government, and to see here the Pakistan community from the lawyers to arrange this top event, it's fantastic because it is a big help to people who wants to open companies here in Germany and to understand what they have to do. पाकिस्तान की पहली लॉ फर्म है जो जर्मनी में फुली फ्लेज्ड सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। इस लॉ फर्म ने मिल के स्टार्टअप वीक में पार्टिसिपेट किया और हमने एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया है, लीगल फ्रेमवर्क फॉर स्टार्टअप्स। और जैसे कि हमने देखा काफ़ी लोग यहाँ पे आए हैं और इन्होंने काफ़ी अप्रिशिएट किया और हमने डिफरेंट टॉपिक्स कवर करने की कोशिश की है। Today we had a very good presentation from the Startup Week in Düsseldorf. What was most important and most impressive about it was that we had Pakistani lawyers presenting about startup work in Düsseldorf in Germany. Today's topics were about GDPR, so data protection and intellectual property. And in these two subjects, we talked about how to become GDPR compliant by establishing a privacy compliance framework, as well as the importance of intellectual property and how to protect your brand when having a startup. I think we had a good insight into, what were the advantages and disadvantages of choosing company forms, and what do you have to think about tax-wise when you open a company and when you start a business here in Germany. सारा कॉर्पोरेट लॉ के बारे में इन्होंने काफ़ी अच्छा डिस्कशन हुई, काफ़ी अच्छी डिस्कशन हुई, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं स्पेशली इस प्रोग्राम के लिए, इवेंट्स के लिए मैं पाकिस्तान से आया हूँ। I am attending Startup Walk, especially this legal session about startups, which I would recommend to everyone who wants to start their business, either startups or maybe something else, because it was really interesting. तकरीब का मकसद लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात फराहम करना था। आखिर में मेहमानों के लिए रिफ्रेशमेंट का एहतमाम भी किया गया। तकरीब के इख्तिताम पर मेज़बान ख्वाजा इनामुल हक ने मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। आज के इस प्रोग्राम में लीगल, फाइनेंशियल और इनकम टैक्स के हवाले से जो मामलात हैं उन पर मुकर्रिरीन ने भरपूर रोशनी डाली। मिर्जा रुहेल बेग, 92 न्यूज़, डुसलडोर्फ, जर्मनी। फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तानी तदफीन कमेटी का सालाना इजलास सरबराह मलिक आमीन आवान की ज़ेर सदारत मुनक्किद हुआ। इजलास में रुकनी इंतजामी उमूर कमेटी की मुतफ़िका नामजदगी की गई। रिपोर्ट देखिए अकरम बाजवा की। ऑस्ट्रेलिया के दारुल हुकूमत वियना में वाक़ आवान आशियाना में फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तानी तदफीन कमेटी का सालाना इजलास मुनक्किद हुआ। तदफीन कमेटी के सरबराह हाजी मलिक मोहम्मद अमीन आवान ने सालाना इजलास में तदफीन कमेटी के मेंबरान का शिरकत करने पर शुक्रिया अदा करते हुए तदफीन कमेटी के मेंबरान को गुज़िश्ता साल में किए गए अखराजात और कमेटी के बजट पर ब्रीफिंग दी। तदफीन कमेटी के सरबराह हाजी मलिक मोहम्मद अमीन आवान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तदफीन कमेटी का 2014 में क़याम अमल में लाया गया था। तदफीन कमेटी के 175 मेंबर हो चुके हैं, जिसमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। हर एक ने जाना है, तो ऑस्ट्रिया में हम इसको डील करते हैं, पूरे ऑस्ट्रिया में, वियना में, बुर्गलैंड में, लिंस में, साल्ज़बर्ग में, पूरे ऑस्ट्रिया में। ईडी फाउंडेशन वाले, उनसे भी रब्ता किया हमने, तो यहाँ से जो डेड बॉडी जाएगी वो
पाकिस्तान में एयरपोर्ट से लेके घर तक जो है ईदी फाउंडेशन वाले पहुंचाएंगे और उसकी पेमेंट जो है वो ये कमेटी करेगी। उसकी सिर्फ शर्त ये है कि वो हमारा मेंबर होना चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान के हर शहर में मैयत घरों तक पहुंचाने के लिए तदफीन कमेटी का मुआहदा पाकिस्तान में 27 अप्रैल 2022 को ईदी फाउंडेशन के साथ हो चुका है। अकरम बाजवा, नुमाइंदा 92 न्यूज़, ऑस्ट्रेलिया।